رہے ہیں آپ کی خدمت میں الحاج ارشد انور علی صاحب ہمارے درمیان ہیں, آزاد اکیڈمی ارریہ کے سینئر سائنس ٹیچر ہیں اور اچھے قلمکار ہیں, صحافی ہیں. میں ان سے گزارش کروں گا کہ مائکروفون پر آئیں اور اپنی مرثہ غزل سے ہمیں فیضیاب کریں. الحاج ارشد انور علی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بہت جلدی بلا لیا غافل صاحب, شکریہ. بزم میں سب کی نگاہوں پہ نظر رکھتا ہوں, بزم میں سب کی نگاہوں پہ نظر رکھتا ہوں, بے خبر و باخبر میں سب کی خبر رکھتا ہوں. بزم میں سب کی نگاہوں پہ نظر رکھتا ہوں, بے خبر و باخبر میں سب کی خبر رکھتا ہوں. ہو کوئی مظلوم تو موم ہو جاتا ہے دل, ہو کوئی مظلوم تو موم ہو جاتا ہے دل, ظالموں کے حق میں مگر پتھر کا جگر رکھتا ہوں. ہو کوئی مظلوم تو موم ہو جاتا ہے دل, ظالموں کے حق میں مگر پتھر کا جگر رکھتا ہوں. دوستو کر جاؤں کوئی خطا تو کرنا معاف, دوستو کر جاؤں کوئی خطا تو کرنا معاف. میں بشر ہوں فطرت نوع بشر رکھتا ہوں, میں بشر ہوں فطرت نوع بشر رکھتا ہوں. اور حضرات, غم میں ہنسنے کے طلبگار ہیں اس شہر کے لوگ, غم میں ہنسنے کے طلبگار ہیں اس شہر کے لوگ, واقعی طرف طرحدار ہیں اس شہر کے لوگ. غم میں ہنسنے کے طلبگار ہیں اس شہر کے لوگ, واقعی طرف طرحدار ہیں اس شہر کے لوگ. کوئی مل جائے پرایا تو اپنا لگے ہے, کوئی مل جائے پرایا تو اپنا لگے ہے. ہاں اپنوں سے مگر بیزار ہیں اس شہر کے لوگ, ہاں اپنوں سے مگر بیزار ہیں اس شہر کے لوگ. کہتے ہیں لوگ مجھ کو کہ اچھا نہیں ہوں میں, کہتے ہیں لوگ مجھ کو کہ اچھا نہیں ہوں میں, شاید کہ شوق حسن میں سچا نہیں ہوں میں. کہتے ہیں لوگ مجھ کو کہ اچھا نہیں ہوں میں, شاید کہ شوق حسن میں سچا نہیں ہوں میں. رب کی نظر کا دید ہے کافی ہے عشق کو, بے فائدہ ہی حسن کو پیتا نہیں ہوں میں, بے فائدہ ہی حسن کو پیتا نہیں ہوں میں. شکریہ. چلیے.